میرا سونا نبی، میرا پیارا نبی، نبی سونا نبی، میرا پیارا نبی، سارے دکھیاں دے دل کا سہارا نبی، نبی دکھیاں دے دل کا سہارا نبی. دلت سمودائے کے 50 لوگوں نے ہندو دھرم چھوڑ کر اسلام اپنانے کا اعلان کیا ہے. ان کا آروپ ہے کہ یوگی سرکار میں دلتوں پر اتیاچار ہو رہا ہے اور اس لیے وہ اسلام اپنانے جا رہے ہیں. اپنے گھر میں رکھے دیوی دیوتاؤں کی پرتیما کو ندی میں وسرجت کرنے کے لیے لے جاتے یہ لوگ دلت سمودائے کے ہیں. ان کا آروپ ہے کہ سہارنپور اور سنبھل میں بی جے پی کاریکرتاؤں نے دلتوں پر اتیاچار کیا ہے، جس کے بعد ان کا بی جے پی اور ہندو دھرم سے موہ بھنگ ہو گیا ہے. سہارنپور کی ہے، وہاں بھی یہی ہوا ہے کہ بھاجپا والوں نے گولی چلائی. دوسرا سنبھل تھانہ بیجوئی گرام سمسوئی میں 7 دکانیں تھیں بالوروں کی. بالور بال کاٹنے کو تیار تھے، لیکن ان بھاجپا کے کاریہ کرتاؤں نے بال ان پر دباؤ بنایا پنڈت ٹھاکروں نے کہ تم دیکھو ان کے بال کاٹو گے تو ہم نہیں کاٹیں گے، تم دکانیں بند کر دو. جا کے دکانیں بند کرا دی. آج بھی ہمارے وہاں کے لوگوں کی داڑیاں بڑی ہوئی ہیں. ہم مسلمان جیسے لگ رہے ہیں تو کیوں نہ ہم اور کسی دھرم میں چلیں. دلت سمودائے کے ان لوگوں کا کہنا ہے کہ انہیں کیندر کی مودی اور یو پی کی یوگی سرکار سے کافی امید تھی، لیکن اب یہ دونوں سرکاروں کو دلت ویرودھی قرار دے رہے ہیں. یوگی جی کا مودی جی کا سپنا ہے نا کہ مندر ہوئی بنائیں گے، اور ہم کہہ رہے ہیں ہم آئیں گے بابری مسجد ہوئی بنائیں گے. دلت سمودائے کے اس بغاوتی تیور کی خبر پا کر بجرنگ دل کے کچھ کاریکرتا ان کو منانے کے لیے پہنچے تھے، لیکن یہ لوگ ہندو دھرم چھوڑنے کے اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹے. منو آتنکواد کو گھر سے نکالتے ہوئے ہمارے پیری ہے چھوٹی بہن، بہت تنگ ملا، بہت تنگ. جڑوتا کے بھیم سینکوں نے ٹھانا ہے، کوئی سمان نہیں کرتے اس چیز کا. اور ہم اب اسلام قبول کریں گے، سارے ہمارے پریوار، سارے شکشا منتوں کے پریوار، ہم لوگ اسلام کو جلدی سے قبول کریں گے. جیسے بھائی مولوی صاحب سے بات ہوتی ہے ڈیٹ نردھارت کے لیے، وہ سارے کے ساتھ سب پریوار مرے ہوتے ہیں، پورے پورا ہمارا ضلع اسلام کو قبول کرے گا اور ہم اللہ اکبر بولیں گے. یہاں پہ ہمارے 1600 پریوار ہیں، ہم ہی لوگ ہیں 1600، تو مگر مزہ رہے پورے ضلع میں قریب ہم 7000 یا 8000 لوگ کے آس پاس اسلام قبول کریں گے. وہ ہماری ڈیٹ پہ سویا، آج مولوی صاحب سے بات ہوئی، ان سے بات ہو گئی ہے، وہ پرسن دے رہے ہیں، ہم لوگ قبول کریں. تم دیوالا کہ